السلام علیکم ناظرین، امام علی علیہ السلام کی خدمت میں ایک شخص آیا اور عرض کرنے لگا، یا علی، کوا ہمیشہ ڈرا ہوا ہی کیوں رہتا ہے؟ تو امام علی علیہ السلام نے فرمایا، کوا اس میں سے ہے جس کو اللہ نے عجین بہادری ادا کی، لیکن افسوس جب طوفان نوح آیا، ایک مخلوقات نے اللہ کے نبی نوح نزی اللہ کی ناؤ کو نجات کا سہارا بنایا، لیکن جب طوفان رکا تو چاروں اور صرف پانی ہی پانی تھا، تو اللہ کے نبی نوح نے کوے سے کہا، تم بہادر ہو، جاؤ دیکھو، اگر آس پاس زمین نظر آئے تو آ کے مجھے بتاؤ تاکہ ہم ناؤ کا رخ خشکی کی اور موڑ دیں۔ کوا اڑتے ہوئے گیا اور خشکی دیکھی لیکن واپس نہ آیا، تو اللہ کے نبی نوح کی زبان سے یہ الفاظ اللہ کے دربار میں پہنچ گئے کہ آج کے بعد جب تک کوا زمین پہ رہے گا، ڈر ڈر کے جیے گا۔ میرے عزیز دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجیے۔